अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। मैं थोड़ा आज जल्दी आ गई हूँ, थोड़ा मुझे जल्दी ख़त्म करना है, तो जब तक टैगिंग कर लेते हैं। मेरे ख्याल है 3-4 मिनट ही शायद पहले आई हूँ मैं। शुरू से वो करूँगी जब सब आ जाएंगे, वरना यूजुअली ज़रा लेट स्टार्ट होता है, फिर लेट बातचीत के बाद लेट हम काम करते हैं ना। तो अल्लाह करे कि आज कमेंट्स मुझे नज़र आ जाएं। यूजुअली कमेंट्स नहीं नज़र आ रहे आजकल। अच्छा जी, टैगिंग अभी जारी है। 28 हो रहे हैं वैसे तो, इंशाल्लाह। यूजुअली मैं 3 मिनट पहले आती हूँ, अपने ग्रुप में ज़रा लेट हो जाती हूँ, काम वगैरह इतने हो रहे होते हैं ना, तो इस वजह से अभी भी मैं किचन से ही आ रही हूँ। और चले जागे कमेंट्स, अल्हम्दुलिल्लाह। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अस्मा हुमैरा कैसी हैं? और ऊपर भी नाम नहीं नज़र आ रहे मुझे, इसका मतलब अभी और कोई नहीं है। अच्छा, मैं बिल्कुल ठीक हूँ अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। आप लोग खैरियत से हैं? बस मसरूफ़ियत चल रही है अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, और ये ज़िंदगी के साथ है। और यहाँ तो आप लोगों को पता है अपना काम सारा ख़ुद करना पड़ता है, और दूसरी जगह पे तो और मेड्स वगैरह करती हैं। तो बस यही चल रहा है, काम अल्हम्दुलिल्लाह। सेहत के साथ रखे तो सारे काम हो जाते हैं। तो मेरे ख्याल हम शुरू कर देते हैं, ठीक है? चलें। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा। आमीन। आज हमारा लेसन है अल हुरूफ़ुल मुतहर्रिका, ये हमारा चल रहा है अल हरकात। उसमें आज हम नया जो हमारा लेसन है वो हमारा है, जो हरूफ आज हम करेंगे तरफ़ुल लिसान के ही हैं। वा है, ज़ैल और सा। पहले इसको कर लेते हैं और उसके बाद फिर हम रिवीजन करते हैं इंशाअल्लाह, ठीक है ना? तो चले शुरू करते हैं। अच्छा, इसमें वा फतहा वा और इतबाक वाला लेटर है, मोटा दा होगा, ज़बान प्याला बनेगी, पीछे से जड़ उठाएंगे और 1 काउंट के लिए आवाज़ ऊपर जाएगी, क्योंकि हम क्या पढ़ें? अल हरकत, ठीक है? फतहा कसरा दम। और मैंने जैसे कि बताया हरकत की अपनी कोई आवाज़ नहीं होती, बल्कि ये हमें डायरेक्शंस बताती है, सिमत बताती है कि हर्फ जो है वो किस सिमत उसकी आवाज़ जा रही है। तो ज़बर या फतहा के लिए आवाज़ ऊपर जाएगी, वा फतहा वा, दा कसरा ज़ी, ज़ी नहीं बोलेंगे, ज़ी बोलेंगे, ठीक है? इसमें ज़बान की जड़ जो है वो हमने हर हाल में ऊपर उठानी है, ज़बान प्याला बनेगी और ज़बान लिपट जाएगी ताल्लुक से, ठीक है? वा कसरा ज़ी, वा दम्मा ज़ू, वा ज़ी ज़ू, ठीक है? और इसे हम वो नहीं करेंगे, मद नहीं बनाएंगे और हरकत जो है वो कम नहीं करेंगे, ठीक है ना? तो हमने कैसे पढ़ने? वा ज़ी ज़ू, पहले मखरज पकड़ेंगे, फिर उसे फतहा देंगे, फिर मखरज पकड़ेंगे, उसे कसरा देंगे, फिर मखरज पकड़ेंगे, फिर उसको दम्मा देंगे, ठीक है? अच्छा, वा ज़ी ज़ू, ठीक है? और ये मोटा हो गया इतबाक वाला लेटर, और ज़ैल यहीं से अदा होता है, ठीक है? टिप टू टिप है इसका मखरज, पता है ना? तरफ़ुल लिसान कहाँ जाती है? अपर फ्रंट टीथ के जो एजेस हैं, सनाए उलिया, तो वहाँ जाके जब ज़बान हमारी लगती है और चावल के दाने जितनी बस बाहर निकलती है, इससे ज़्यादा नहीं निकलती। और ज़ाहर तरफ़ुल लिसान कहाँ जाते हैं? मसूड़ों के सामने ऊपर के मसूड़े, सनाए उलिया के पीछे के जो मसूड़े, वहाँ आ जाती है, तो उस लेवल पे आती है। और ज़बान, मैंने आपसे हमेशा कहा है कि इतना जो ये आपकी शहादत की उंगली है दांतों के ऊपर ये रखे अपर फ्रंट टीथ के, और बोलें वी वो और वो, और ये जब गीली हो जाए तो इसका मतलब आप सही मखरज पे हैं, ठीक है? बस इतनी ज़बान के टच हो बार हल्की सी। फिर है ज़ैल, ज़ैल फतहा ज़ै, ज़ैल कसरा ज़ी, ज़ैल दम्मा ज़ू, ज़ै ज़ी ज़ू, सा फतहा सा, सा कसरा सी, सा दम्मा सू, सा सी सू, ठीक है?
इसे हम यूं नहीं बोलेंगे सा सी सू, ठीक है, हमने 1-1 काउंट इसे देना है, ठीक है। वो वी वू ज़े ज़ी ज़ू सा सी सू, बस इतना ये पढ़ा जाएगा। अब हम आ जाते हैं अपने दोहराई की तरफ। एक मिनट, पानी है उसको साइड पे रख दूँ, आजकल पानी की मुझे बहुत ज़रूरत पड़ रही है, बार बार गला खुश्क हो जाता है, वेदर चेंज हो रहा है थोड़ा सा। अच्छा, आवाज़ तो पूरी आ रही है ना आप लोगों को? मैं देखो साइलेंट पे तो नहीं है, नहीं साइलेंट पे नहीं है, और आवाज़ पूरी आ रही है अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। अच्छा, हम पढ़ें अल हरूफुल मुतहर्रिका, ठीक है, मुतहर्रिका, अल हरकत फ़तहा कसरा दम्मा, ठीक है, हमज़ा फ़तहा आ, हमज़ा कसरा ई, हमज़ा दम्मा उ, आ ई उ, हा फ़तहा हा कसरा ही, हा दम्मा हु, हा ही हु, आ आई उ, हा ही हु, गो गी गु, खो खी खू, को की कू। इसी स्पीड से आप लोग मेरे साथ पढ़ेंगे, इस वजह से कि आप लोगों ने पढ़ा हुआ है, ठीक है, आप लोगों की रिवीजन हो रही है, ठीक है, और हर दफ़ा होती है अल्हम्दुलिल्लाह, हर हफ्ते। कै की कू जै जी जू, बाकायदा मखरज पे गई हूँ हर जगह, और फिर हरकत दी है और फिर पढ़ा है, ठीक है। श शी शू य यी यू, दो दी और दू, ये आवाज़ आनी चाहिए, हम मोटी दाल नहीं पढ़ेंगे, इसे बाकायदा मखरज पे जाएंगे, ठीक है। हैफ़तुल लिसान जो है वो बाकायदा लगेगा जाके किनारों पर, ऊपर जो हमारी दाढ़ है उसको, ठीक है, मसूड़ों को भी। ले ली लू न नी नू रो, कैसे मैंने कहा पहले इसको मखरज इसका पकड़ेंगे क्योंकि ये आगे पीछे हो जाता है, ठीक है। गम ब्रिज है और एंड ऑफ गम ब्रिज है जो तालू की साइड पर है, ठीक है। कैसे इसे पढ़ेंगे? एन और रो रो अर रो अर रो अर रो अर्री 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 रो री रू, इसे खींचेंगे नहीं, रो करके, ठीक है। रो री रू तो तो तो, बाकायदा जो आपका डिप है ना, जो ज़बान की डिप है, उसमें जो आवाज़ आ रही है उसको छत की तरफ फेंकनी है आपने, ताकि उसके एको आपको फील हो। तो तई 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 तू तू, ठीक है, ये मोटाई होगी, तो तू, ठीक है। तो तई तू, दे दी दू, ते ती तू, सो सी सू, से सी सू, ज़ ज़ी ज़ू, ठीक है। ये हमारे लेटर्स हो गए अल्हम्दुलिल्लाह। अब हम आते हैं अपने पेज नंबर 1 की तरफ। पता है ये एक्चुअली इतना यूज़ होता है मेरा यह कायदा अल्हम्दुलिल्लाह, और मैं इसको कुछ बाइंडिंग इतनी ख़राब करते हैं ना ये लोग कि निकल जाता है बहुत, इसको हर वक्त ही चिपकाती रहती हूँ ग्लू के साथ, कुछ ना कुछ होता ही रहता है। हालांकि मेरे हाथ में होता है और किसी के पास नहीं होता, लेकिन मुझे क्योंकि मैं 1-on-1 और ये आप लोगों के साथ उसमें ज़्यादा यूज़ होता है, किसी के पास नहीं होता उसे दिखाना भी पड़ता है, लोगों ने ज़्यादातर प्रिंट आउट्स भी निकाले हुए हैं, तो बस ये चलता रहता है, तो इस वजह से शेप थोड़ी ख़राब हो रही है। चलें, अल हुरूफुल हिजाइयतुल मुफ़रदा, अलिफ बा ता सा जीम हा खो दाल ज़ाल रो ज़ा सीन शीन صاد صاد ضاد طو ظو عين يعني نعبد بعد ये सारे आइन के मखरज को खरा करने के, सुथरा करने के, उम्दा करने के तरीके हैं, ठीक है।
اچھا عین غو غین، دیکھیے خو قو اور غو، ٹھیک ہے، قو خو غو، یہ اس کی ہوتی ہے موٹائی، ٹھیک ہے، اسے ہم غا نہیں کہیں گے، خا نہیں کہیں گے، قا نہیں کہیں گے، ٹھیک ہے، موٹائی پراپر ہونی چاہیے کیونکہ اس میں استعالہ ہے، ٹھیک ہے، زبان کی جڑ اوپر جا کے نرم تالو سے لگتی ہے، غو، ٹھیک ہے، غوین ف قوف کیف لام میم نون واو ها حمزہ یا صحیح ہے، ٹیڑھا تو نہیں نا، ہاں چلے. الحروف الہجائیۃ المرکبہ الف لام الف لام الف با الف لام الف لام لام الف لام جیم لام الف با لام با کاف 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 با کاف تا کاف الف کاف لام با کاف تا تا کاف ثا با تا ثا نون یا با الف نون الف تا الف یا الف ثا الف با سین یا سین نون صاد تا ضاد ثا طا ثا جیم تا حا نون خا یا حا با جیم یا میم با میم نون میم تا میم ثا میم با یا نون یا تا یا ثا یا نون با لام با نون لام تا نون لام یا تا لام یا ثا لام نون با نون با نون نون تا یا نون یا ثا نون با ثا نون جیم حا خا حا ثا خا با جیم تا تا حا تا یا جیم با با خا تا تا ها با تا یا ها تا تا نون ها ها یا ها با. ہر لیٹر پہ الگ الگ جانا ہے، اس کا مخرج چھوڑ کے دوسرا مخرج پکڑنا ہے. کسی سانس، دیکھیں میں سانس بیچ میں توڑ رہی ہوں، ٹھیک ہے، آپ لوگوں کو نہیں فیل ہو رہا، میں ایک سانس سے نہیں پڑھ رہی، میں سانس توڑ رہی ہوں، ٹھیک ہے، سانس آواز دونوں میری ٹوٹ رہی ہے اور پھر میں اسے پڑھ رہی ہوں، بیچ میں سانس لے رہی ہوں اس میں، ٹھیک ہے. با ہے الف با ہے میم
دال ذال جيم دال خا ذال را ان ار را زا از زا را جيم را خا زا یا را تا زا سين شين شين لام سين لام صاد ضاد طا ظا صاد با طا با ضاد ألف ظا ألف عين غين عين جيم غين حا با عين يا غين با عين دال تا غين ذال فا قاف واو قاف لام فا واو قاف واو نون قاف را يا فا را يا فا فا يا ها ميم نون ها تا ميم تا همزة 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 سين همزة لام ميم نون ألف فا واضح کرنے ٹھیک. اب اس پر آ جائے الحروف المقطع مقطعہ ٹھیک ہے. اچھا جی 6 کاؤنٹس غنہ 6 کاؤنٹس اکمل گریڈ کا غنہ پھر 6 کاؤنٹس اکمل گریڈ کا غنہ 6 کاؤنٹس 6 کاؤنٹس 2 کاؤنٹس 6 کاؤنٹس اکمل گریڈ کا غنہ 2 کاؤنٹس 6 کاؤنٹس 2 کاؤنٹس 2 کاؤنٹس 6 کاؤنٹس اخفا 2 کاؤنٹس کاملہ گریڈ کا اور 6 کاؤنٹس 2 کاؤنٹس 2 کاؤنٹس 2 کاؤنٹس 6 کاؤنٹس اکمل گریڈ کا غنہ 6 کاؤنٹس 2 کاؤنٹس 6 کاؤنٹس 2 کاؤنٹس 6 کاؤنٹس 6 کاؤنٹس 2 کاؤنٹس 6 کاؤنٹس 2 کاؤنٹس 6 کاؤنٹس 6 کاؤنٹس دین اخفا کاملہ گریڈ ٹھیک ہے 2 کاؤنٹس باریک غنہ دین کاملہ گریڈ کا 2 کاؤنٹ کا غنہ موٹا غنہ لیکن 6 کاؤنٹس 6 کاؤنٹس 6 کاؤنٹس ٹھیک ہے. پھر 6 کاؤنٹس 6 کاؤنٹس اور پھر 3 طریقے ہم پڑھیں گے سورہ آل عمران کے ٹھیک ہے. 3 طریقے ایک وقف اور 2 روانی کے. تو چلے شروع کرتے ہیں میرے ساتھ پڑھیے گا. اور جو نئے دیکھنے والے ہیں تو کائنڈلی اگر آپ کو پیچھے سارے لیسنز اس گروپ میں موجود ہے ہر طرح کے لیسنز یہاں موجود ہے جو آپ چاہتی ہیں کہ ایڈوانس تجوید ہو بیسک تجوید ہو وہ سب یہاں موجود ہے. آپ کو یہاں ملے گا اس گروپ میں اسے جوائن کریں اور تلاش کریں آپ کو یہاں پہ سب ملے گا انشاءاللہ ٹھیک ہے. اور کسی نے کچھ پوچھنا ہے تو ان باکس ضرور کر دیجیے گا مجھے. اچھا اب اس کو ہم اچھا میرا یوٹیوب چینل بھی ضرور سبسکرائب کریں دوسروں تک پہنچائیں. آپ لوگوں کے لیے صدقہ جاریہ بنے گا میرے لیے بھی بنے گا انشاءاللہ اور یہ شاخ پھیلتی جائے گی اور مرنے کے بعد ہمارے لیے مطلب ہمیں اجر بھی ملتا رہے گا اور اللہ تعالیٰ قیامت والے دن بھی ہمیں اس کا اجر نصیب فرمائے اور ہمارے اس اجر کو ضائع نہ کرے ٹھیک ہے. ضائع ہونے سے بچا لے مقبول کرے مقبولیت کا درجہ اللہ تعالیٰ اسے اپنی درگاہ میں عطا فرمائے آمین. چلے شروع کرتے ہیں. الف لام میم الف لام
صاد ألف لام را ألف لام ميم را كاف ها يا عين يا صاد طه طه طاسيم ميم طاسين ياسين صاد حميم حميم عين سين قاف قاف نون نانا نون. اچھا گولائی سے کوئی چیز سٹارٹ نہیں ہوگی, مخرج پکڑنا ہے اور پھر اس کو ہم نے جیسے نون ہے اس کا مخرج پہلے پکڑنا ہے اور گولائی سے سٹارٹ نہیں کریں گے اسے, ٹھیک ہے. یہ ہم کیا کرتے ہیں کہ اگر ضمہ ہے تو اس چیز کو گولائی سے سٹارٹ کر دیتے ہیں. دیکھیں جو 4 لیٹر ایسے ہیں الشفتان سے جو ادا ہوتے ہیں دونوں ہونٹوں سے, وہ با ہے, میم ہے, واو ہے اور فا, تو ان کو پہلے پکڑ کے پھر گولائی دیتے ہیں. یوجولی لوگ کیا کرتے ہیں کہ گولائی سے سٹارٹ, کیونکہ نہیں پتہ نا ہمیں, تو ہم نے کیا کرنا ہے کہ ہم نے باقاعدہ مخرج پکڑنا ہے, اس کے بعد اس کو حرکت دینی ہے, ٹھیک ہے. اور اگر واو مدہ ہے تو بھی مخرج پکڑ کے اس کو پھر گول کرنا ہے, الف مدہ ہے تو مخرج پکڑ کے اس کو اوپر کی طرف لے کے جانا ہے, اگر یا مدہ ہے مخرج پکڑ کے نیچے کی طرف لے کے جانا ہے. ان باتوں کا دھیان رکھیں گے انشاءاللہ, ٹھیک ہے. پہلا طریقہ ہے سورہ آل عمران, اینڈ وقف کا طریقہ ہے پورا اسی طرح پڑھا جائے گا, سانس آواز توڑ دی جائے گی, پھر حمزۃ الوصل جو ہے وصل, ٹھیک ہے, وہ صالم وصل, اس کے اوپر ہم فتحہ لگا کے اور اسم الجلالہ کے ساتھ اسے جوڑیں گے موٹائی کے ساتھ, ٹھیک ہے. ہمیں پتہ ہے کہ جب بھی حمزہ یہ اسم الجلالہ سے پہلے فتحہ یا ضم آئے گا تو وہ موٹا ہوگا, اسم الجلالہ موٹا پڑا جائے گا, ٹھیک ہے. الف لام میم اللہ اللہ حمزہ فتحہ اے, ٹھیک ہے, باریکی سے اللہ, ٹھیک ہے. اچھا اب ہم کریں گے روانی کے. الف لام میم اللہ, میں اللہ, میم ساکن پڑھنے کی بجائے میم پہ زبر دے کے اور اسم الجلالہ سے ہم نے ملا دیا. اچھا تیسرا طریقہ الف لام میم اللہ, میم اللہ, میم ساکن کو فتحہ دے کے اسم الجلالہ سے ہم نے ملا دیا, ٹھیک ہے. تو یہ ہماری ہو گئی ریویژن الحمدللہ رب العالمین. اب جناب ہاں میرا خیال ہے میرا اب جانے کا وقت, کیونکہ تھوڑا میں جلدی آئی تھی, میں نے کہا تھا جلدی جانا ہے میں نے الحمدللہ. تو دعا کر لیتے ہیں اللہ تعالیٰ سے اور کائنڈلی لوگوں میں بانٹیں اس خیر کو, ٹھیک ہے. اور یوٹیوب چینل جو سبسکرائب کریں اور لوگوں کو شیئر اس پہ کریں. اچھا بیل آئیکن جو ہے تو اسے ضرور دبایا کریں نئے لیسنس کے لیے. واٹس ایپ پہ یہ جتنے میں لیسنس کرا رہی ہوں نا, تو جو میں اسٹوڈنٹس کا ڈیلی ان کو جو ہوم ورک ملتا ہے تو وہ والے لیسنس میں ان کو, اور کچھ نہ کچھ چیز نئی اس میں ایڈ ہوتی ہے, جیسے کوئی اسٹوڈنٹ کوئی غلطی کرتا ہے یا کچھ کرتا ہے یا انہیں کوئی نئی چیز سکھاتی ہوں تو کچھ نہ کچھ اس میں ایڈ کرتی ہوں, تو وہ ضرور اس کو دیکھیں. اس میں میرا خیال ہے کوئی 80-90 اس کے الگ سے واٹس ایپ گروپ کی جو ہے وہ اس میں نے ویڈیوز ڈالی ہوئی ہیں, تو تھوڑا سا آپ لوگوں کو اس میں تلاش کرنا پڑے گا جو چیز آپ کو چاہیے. اور بچوں کے لیے بیسٹ ہے, سیکھنے کے لیے, ریویژن کے لیے بیسٹ ہے, ایک کلک پہ آپ کو مل جاتا ہے, ٹھیک ہے. جو لوگ ان لوگوں کو ضرور بتائیں جن کو فیس بک یوز کرنا نہیں آتا یا جو یوز نہیں کرتے اور یوٹیوب پہ زیادہ ہوتے ہیں, ٹھیک ہے, اور تو ان تک ضرور پہنچائیں تاکہ وہ بچوں کو لگا کے بیٹھ جائیں تو بچے بہت اچھے سے اس سے سیکھ لیں گے انشاءاللہ, ٹھیک ہے. چلیں اللہ مجھ سے آپ سے ہم سب سے قبول فرمائے, آمین. کل انشاءاللہ نماز ہے تو
تو دیکھیں میں کوشش کرتی ہوں کہ نماز میں تو جو ہے وہ پڑھیں گے انشاءاللہ جو اس میں حصے باقی ہیں، لیکن میں چاہ رہی ہوں کہ میں اگر میرے لیے پاسبل ہوا، ارادہ میں نے تب سے کیا تھا جب اسما نے کہا تھا کہ یہ کرنا ہے، تو اس میں پھر اسماء الحسنہ سوچی کچھ ایڈ کر دوں کہ کچھ سٹارٹ کر دیں ساتھ ساتھ، ٹھیک ہے؟ تو ہو سکتا ہے وہ میں کر دوں کل انشاءاللہ بِإِذْنِ اللہ، اللہ تعالیٰ نے اگر چاہا تو، ارادہ پورا ہے، اللہ سے قبول فرمائے، آمین۔ سبحان ربک رب العزة عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ۔ یا میں میرے خیال ہے ادھر سٹاپ کرتی ہوں، اور میں کیونکہ مجھے یہاں پہ یہ قرآن کی آیت ہے اور مجھے اس سے بہت کرنا چاہیے، میں دوبارہ پڑھتی ہوں۔ سبحان ربک رب العزة عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔ ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم اللهم اجعل القرآن ربيع قلبي ونور صدري وجلاء حزني وذهاب همي وغمي سبحانك اللهم سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك۔ السلام علیکم ورحمۃ آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔